اظہری برادرز کے ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، آپ دیکھ رہے ہیں اظہری برادرز ٹیم۔ جیسا کہ ہمارا روز کے دستور کے مطابق روز ہمارا جو ہے کو آپ کے چینل پر سوال آتا ہے اور اس کا جواب بھی دیا جاتا ہے کہ سوال ہے کیا۔ ہمارے جو گروپ پر سوال آتا ہے وہی جواب ہم آپ کو یوٹیوب پر بتاتے ہیں۔ تو آج کا جو سوال ہے ہمارے گروپ پر، وہ سوال یہ ہے کہ بغیر اذان و بغیر اقامت کے مسجد میں جماعت کرنا کیسا ہے؟ تو بغیر اذان اور اقامت کے مسجد میں جماعت کرنا جائز نہیں ہے، مکروہ ہے۔ لہذا اذان اور اقامت کے لیے جماعت شرط ہے، جس کے لیے بہار شریعت کے اندر آپ کو مل جائے گا صفحہ نمبر 464 پر۔ یہ بات مذکور ہے۔ انشاءاللہ پھر نئی ویڈیو کے ساتھ کل ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم۔